قومی شاعر، گلگت بلتستان کے قومی شاعر، یقیناً سارے لوگ جانتے ہوں گے انہیں، ان کی آواز، ان کی سریلی آواز، ان کی خوبصورت شاعری، ان کا سوچ، ان کی ہر ادا میں، ہر اس میں ایک خوبصورتی ہے. میں جناب جان علی صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ سٹیج پہ آئے اور پرفارم کرے. جان علی ہمارے قومی شاعر، آپ کے بطور تاریخ کی شاعری ہے، ایک بہترین ساز سے، ایک شور سے جان علی صاحب کو ویلکم کیا جائے. جناب سمیون علی من الشری شیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. 14 اگست یاسین پور مبارک بہت، بلکہ پوری پاکستان بہت. اچھا میں موضوع ہم بہشتے جو کٹ پہ اسداد وادم سے تھے، ٹھیک ہے نا. اسے دادو آدم سے تھو، تم کلم ہے کریے تم جر
جان جسد شاهان و اقبال ترجمه کرد جان جسد تو کلام حتی کم در جان جسد شاهان و اقبال I said, no,